रिव्यू पटिशनें हैं वो सुनी जाएंगी, लेकिन ये तमाम मंजर जो है पूरा पाकिस्तान देख सकेगा। हमारी दरख्वास्त थी कि इसको टीवी पे लाइव नशर किया जाए और ये दरख्वास्त आज मान ली गई है, क्योंकि पहले जो असल मुकदमा चला था जून जुलाई 2024 में वो लाइव स्ट्रीम हुआ था। इसलिए कोई वजह नहीं है कि अब जो रिव्यू की दरखास्तें हैं उनको खुफिया रखा जाए, उनको बंद कमरे में रखा जाए। पूरे पाकिस्तान को मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान की जमहूरियत का फैसला किस तरह से किया जा रहा है। हम भरपूर यहाँ मुज़ाहमत करेंगे। जो कोशिश है हुकूमती जमातों की, हुकूमती हलकों की, कि पार्लियामान को मुकम्मल तौर पे अवाम की राय से हटकर तश्कील दिया जाए। अवाम की राय पर पहले 8 फरवरी 2024 को एक हमला हुआ था। उस हमले को मज़ीद गहरा करने की कोशिश थी कि मखसूस नशस्तें PTI से छीन ली जाएं, जो पार्लियामान का 1/3 हिस्सा हैं। बहुत बड़ा हिस्सा पार्लियामान का ये मखसूस नशस्तें हैं। हमने इस्तदा की, मुज़ाहमत की। सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी बेंच ने 8-5 की अक्सरियत से PTI के वजूद को बतौर सियासी जमात पार्लियामान में तस्लीम किया और हुक्म दिया कि जो नशस्तें हमें दी गई हैं, तमाम तर धांधली के बाद जो नशस्तें जीती गई हैं, उनके तनासुब से ख़वातीन और गैर मुस्लिम अरकान की नशस्तें हमें दी जाएं। उस फैसले के खिलाफ रिव्यू फाइल किया गया। ये रिव्यू फाइल हो गया था अक्टूबर 2024 में। इसकी सुनवाई जो है मई तक मौखर की गई, मई 2025 तक। इस दौरान बड़ा वाक़या जो हुआ वो 26वीं तरमीम थी, जो अक्टूबर ही में की गई, अक्टूबर 2024 में। उस 26वीं आईनी तरमीम की वजह से बेंच की तश्कील मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गई। जो 13 रुकनी बेंच उस वक्त था जुलाई 2024 में जिसने ये मुकदमा सुना था और 8-5 की अक्सरियत से हमारे हक में फैसला किया था, उस बेंच को तब्दील कर दिया गया। 26वीं तरमीम में बिलखुसूस ये लिखा गया कि रिव्यू की जो पिटिशनें पेंडिंग हैं वो एक नए बेंच के पास जाएंगी, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास जाएंगी। और इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, उस बेंच में नुमाया रोल अदा करने वाले जज साहिबान जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अतर मिनल्ला, उनको खारिज कर दिया गया। तो अब यह मुकदमा एक नया बेंच सुन रहा है। इस 13 रुकनी बेंच में से भी 2 मुअज़्ज़िज़ अरकान ने, जज साहिबान ने, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी ने अपना फैसला दे दिया है। उनको बेंच की कार्रवाई में मजीद नहीं बिठाया जा रहा या वो नहीं बैठ रहे। अब 11 रुकनी बेंच है जो इस मुकदमे की समाअत कर रहा है। तो पीर वाले दिन से हम बहस करेंगे। हमारी ये इस्तदा कि इस तमाम मामले को मौखर किया जाए जब तक 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो हमारी दरख्वास्तें हैं उनका फैसला नहीं हो जाता। उस दरख्वास्त को नहीं माना गया। हमारी ये भी इस्तदा थी कि बेंच की दोबारा तश्कील की जाए और इसको 13 रुकनी बेंच के तौर पे ही सुना जाए इस मामले को। वो इस्तदा भी कबूल नहीं की गई। इस हवाले से मजीद बहस दौरान समाअत होगी, लेकिन हमारी ये दरख्वास्त के मामले की लाइव स्ट्रीमिंग हो, टीवी पे ये चले, वो मंजूर कर ली गई है। तो अब हम ये तवक्को करते हैं कि पूरा पाकिस्तान इस मामले को देखेगा, इस मामले में अपनी आवाज़ शामिल करेगा। ये कोई PTI का मुकदमा नहीं है, ये पाकिस्तान की जमहूरियत का मुकदमा है, पाकिस्तान के जमहूरी आईनी मुस्तकबिल का मुकदमा है। इससे अहम शायद कोई मुकदमा इस अदालत के सामने नहीं आया। जो डाका जमहूरियत पर डाला गया 8 फरवरी और उससे पहले जिस तरह सिंबल छीना गया PTI से, वो तमाम मामला यहाँ ज़ेर बहस है। एक दफ़ा हम जीत चुके हैं, हम समझते हैं मुस्तकबिल में भी जीत हमारी है, लेकिन ये मुकदमा हम लड़ेंगे, पूरे इन्हमाक से लड़ेंगे। बिलाखिर पाकिस्तान के अवाम ने यह फैसला करना है, किसी अदालत ने नहीं, कि पाकिस्तान में जमहूरियत रहनी है या नहीं रहनी। इसलिए पाकिस्तान के अवाम की शमूलियत इस कार्रवाई में बहुत ज़रूरी थी और वो शमूलियत अब यकीनी बन चुकी है, क्योंकि टीवी पे पूरे पाकिस्तान को मौका मिलेगा कि वो देखे कि क्या बहस हो रही है और उसका क्या जवाब दिया जा रहा है। हम समझते हैं तारीख़, आइन, कानून, शराफत हमारे साथ खड़े हैं। फतह हमारी फिर होनी चाहिए। हम भरपूर मुज़ाहमत करेंगे। 26वीं आईनी तरमीम के बाद बेंच की तश्कील बदल जाने के बावजूद हम मुज़ाहमत करेंगे। हम कोई मामला मुज़ाहमत के बगैर नहीं छोड़ेंगे और इंशाअल्लाह तारीख़ हमारा साथ देगी, खुदा ताला हमारा साथ देंगे और फतह हमारी होगी। बहुत शुक्रिया जी। कोई सवाल करना चाहेंगे? आपके खिलाफ फौजी अदालतों का केस का फैसला है आपके PTI के, और दीगर भी तो यही है और तासर भी इसी किस्म का है।
تو کیا پھر بھی آپ آئینی بینچ کے سامنے جی بالکل دلائل دیں گے؟ بالکل دیں گے. دیکھیے ہم نے میدان خالی نہیں چھوڑنا. میری کل خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں بھی تفصیلی گفتگو ہوئی ہے اس حوالے سے. ان کو میں نے اس مقدمے کا بھی بتایا. ان کی تاکید ہے کہ اس مقدمے کو پورے انہماک سے لڑا جائے اور جو بھی معاملہ ہے اس کو اب ہم نے قوم کی عدالت میں پیش کرنا ہے. لائیو سٹریمنگ کے ذریعے قوم دیکھے گی کہ کیا ہماری بحث ہے, کیا آئین اور قانون کا تقاضا ہے. فیصلہ جو بھی ہو آخری فیصلہ قوم کا ہوا کرتا ہے. لہٰذا ہم ضرور لڑیں گے. اور دیکھیں جو فوجی عدالتوں کا فیصلہ ہے ہم اس سے بالکل خوش نہیں ہیں. ہم سمجھتے ہیں پاکستان کے آئین کی روح پر حملہ ہے. لیکن وہاں بھی آپ دیکھیں ہماری مزاحمت کی وجہ سے ایک بڑا فائدہ ضرور ہوا ہے. جن جج صاحبان نے ہماری بات نہیں مانی مکمل طور پہ, جنہوں نے ہماری بات کو رد کیا, 2 جج صاحبان نے 7 میں سے ہماری بات سے مکمل اتفاق کیا. پہلے 5 جج صاحبان ہماری بات سے اتفاق کر چکے تھے. لہٰذا 2 راؤنڈ میں یہ مقدمہ فوجی عدالتوں کا سنا گیا. پہلے 5 جج صاحبان نے سنا, پھر 7 نے سنا. 5 نے ہماری تائید کی, اس کے بعد 2 نے مزید ہماری تائید کی. یعنی کہ 12 جج صاحبان جنہوں نے یہ مقدمہ سنا ہے سپریم کورٹ میں, ان میں سے 7 ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, 5 ہمارے خلاف. لیکن وہ 5 جو ہمارے خلاف گئے ان کو بھی یہ کہنا پڑا کہ ہمیں اپیل کا حق دیا جائے, ہائی کورٹ میں اپیل کا حق دیا جائے. یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, بہت بڑی پیش رفت ہے. اب جن لوگوں کو سزا ہو چکی ہے فوجی عدالتوں سے, ان سب کی اپیلیں, پہلے یہ تھا کہ اپیلیں بھی آرمی چیف کے پاس جاتی تھیں, اب اپیل جو ہے وہ ہائی کورٹ کے پاس جائے گی اور ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ آئے گی. یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے. اب دکھانا ہوگا فیصلہ کرنے والوں کو ملٹری عدالت میں کہ کیا گواہی تھی, کیا شہادت تھی, اس کے ساتھ انہوں نے کیسے معاملہ کیا ہے اپنے فیصلے میں. لہٰذا مزاحمت کا ضرور فائدہ ہوتا ہے. اگر ہم ملٹری کورٹس کا معاملہ بھی چھوڑ دیتے اس بنیاد پہ کہ 26ویں ترمیم ہو گئی, حکومت کا من پسند بینچ ہے, تو ہم یہ فتح حاصل نہ کر سکتے. لہٰذا اس فیصلے میں بھی ایک بہت بڑی پیش رفت ہوئی ہے اور ہمیں امید ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے دلائل, ہمارے جو آئین اور قانون کے تقاضے ہیں وہ اتنے واضح ہیں کہ ہمیں یہاں بھی انشاءاللہ جمہوریت کو آگے بڑھانے میں موقع ملے گا. جی خان صاحب نے بالکل یہ کہا, میری 2 ملاقاتیں خان صاحب سے ہوئی ہیں کل اور پرسوں. خان صاحب نے یہ کہا کہ مجھے خواہش نہیں ہے کسی سے بات کرنے کی, لیکن اس وقت ملک جہاں کھڑا ہے وہاں ضرورت ہے کہ ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت اور اس کا لیڈر اور ملک کے ادارے آپس میں گفتگو کریں. یہ کوئی کسی پہ عنایت نہیں ہوگی. خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے یکسوئی کی ضرورت ہے. ملک کے اندر جو انتشار ہم نے نہیں پیدا کیا, انتشار انہوں نے پیدا کیا ہے جنہوں نے الیکشن لوٹا, جنہوں نے عدالتوں کو مغلوب کیا. لوگ ان سے بددل ہیں, لوگ ان کے خلاف کھڑے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ پوری قوم متحد ہو کر کھڑی ہو, اس لیے خان صاحب بالکل بات کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ ان کی خواہش نہیں ہے, وہ سمجھتے ہیں یہ ضرورت ہے ملک کی. اسی طرح ملک میں کوئی سرمایہ کاری نہیں ہو رہی, نوکریاں پیدا نہیں کی جا رہی. ہمارے نوجوانوں کے لیے ناممکن ہوتا چلا جا رہا ہے نوکری حاصل کرنا. آپ اگر آج کے اخبارات دیکھیں, کل کے اخبارات دیکھیں, ملک کی سب سے بڑی تجارتی جو تنظیم ہے اس نے اعلان کیا ہے کہ ملک کی معیشت تباہی کے دہانے پر کھڑی ہے. تمام بلند بانگ دعوے جو ہیں وہ جھوٹ ثابت ہوئے. ملک میں ملیں بند ہو رہی ہیں, بے روزگاری بڑھ رہی ہے. آپ نے معیشت کا گلا گھونٹا صرف انفلیشن کو کم کرنے کے لیے, افراط زر کو کم کرنے کے لیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے غربت میں بھی اضافہ کیا, آپ نے بے روزگاری میں بھی اضافہ کیا. تو اس سب کا تدارک کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت, ملک کا لیڈر, قوم کا لیڈر, اس کی بات سنی جائے, اس کو شامل کیا جائے گفتگو میں. تو یہ وہ 2 معاملے ہیں جن کی وجہ سے عمران خان صاحب نے اس آمادگی کا اظہار کیا ہے. انہیں کوئی خواہش نہیں ہے, وہ کسی سے تقاضا نہیں کر رہے, وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھ سے بات کی جائے گی تو میں بات کروں گا اور میں ملک کی فلاح کا راستہ جو ہے وہ بالکل دکھاؤں گا. ملک کو یکسو کر کے, متحد کر کے, یگانگت کے ساتھ آگے بڑھنا ہے اور یہ ممکن نہیں ہے جب تک آپ ملک کے, قوم کے لیڈر کو گفتگو میں شامل نہ کریں. یہ بالکل غیر آئینی ہے. کل اڈیالہ جیل میں میں نے اور سلمان صفدر صاحب نے ایک خان صاحب کی طرف سے جو بیان ہے وہ تحریر کرنے میں مدد فراہم کی. اس میں ہم نے یہی کہا ہے
کہ آئین کا آرٹیکل 13 اور آرٹیکل 14 احترام آدمیت کی گارنٹی دیتے ہیں، ضمانت دیتے ہیں۔ آپ کسی کے جسم پر کوئی آلہ نصب کریں اس کی مرضی کے خلاف، تو یہ احترام آدمیت کے خلاف ہے۔ ہم اس کی بھرپور مزاحمت کریں گے۔ ہمیں اس نظام پر کوئی اعتبار نہیں ہے، کون کیا آلہ نصب کرے گا اور اس سے کیا نتیجہ اخذ کرے گا، کیا رپورٹ دے گا، ہم بالکل اعتبار نہیں رکھتے اس نظام پر۔ لہٰذا ہم اس کی مزاحمت کریں گے۔ خان صاحب کا، ہر انسان کا یہ بنیادی حق ہے کہ وہ اپنے جسم کی حفاظت کر سکے۔ کسی کے جسم کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے اس کی مرضی کے بغیر۔ دیکھیں، اس وقت تو جو کچھ بھی ہمیں نظر آتا ہے وہ ایک ہیولہ ہے، ایک ڈھکوسلا ہے۔ اصل حکمران، اصل فیصلہ ساز، فیصلہ کرنے والے پیچھے کھڑے ہیں۔ تو ہمیں نہیں پتا یہ کس کی خواہش ہے۔ جس کسی کی بھی خواہش ہے یہ غیر آئینی ہے اور ہم مزاحمت کریں گے۔ مالی صاحب